सवाल है, परिंदों को सदके का गोश्त खिलाना किन का तरीका है? जवाब, गैर मुसलमानों का। सवाल है, वो कौन सा जानवर है जिसको जिन्नात नजर आते हैं? जवाब, भेड़िए को। सवाल है, कौन सा फल खाने से पेशाब की जलन खत्म हो जाती है? जवाब, तरबूज खाने से। सवाल है, वो कौन सी कौम होगी जो इंसानों को खा जाएगी? जवाब, याजूज माजूज। सवाल है, क्या आप जानते हैं वो कौन सा अमल है जो मुसलमानों की उम्र में इजाफा करता है? जवाब, सदका देना। सवाल है, कौन सी आदत इंसान के अक्ल को खत्म कर देती है? जवाब, लालच की। सवाल है, मुजरिम को फांसी देने से पहले कौन सी नमाज पढ़ाई जाती है? जवाब, 2 रकत नफल। सवाल है, किस चीज का तेल नाक में लगाने से इंसानी जल्द बूढ़ा नहीं होता? जवाब, जैतून का तेल। सवाल है, वो कौन सी सब्जी है जो गुर्दे की बीमारी ठीक करती है? जवाब, अरवी की सब्जी। सवाल है, वो क्या है जो हम खाते हैं लेकिन हम देख नहीं सकते? जवाब, कसम। सवाल है, वो कौन सी सब्जी है जिसको खाने से आंखों की रोशनी तेज हो जाती है? जवाब, टमाटर। सवाल है, किस जानवर का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है? जवाब, मछली का गोश्त। सवाल है, वो कौन सा काफिर है जो जन्नत में जाएगा? जवाब, जो पैदाइशी पागल हो। सवाल है, दो सगी बहनों से शादी करना कैसा है? जवाब, हराम है। सवाल है, कौन सी चीज औरत को जल्दी बूढ़ा कर देती है? जवाब, गम और परेशानी। सवाल है, बताइए वो कौन सी निशानी है जिसके जाहिर होने के बाद तौबा कबूल नहीं होगी? जवाब, सूरज का मगरिब से निकलना। सवाल है, कौन सी नमाज को छोड़ना ऐसा है गवाया सब कुछ तबाह हो गया हो? जवाब, असर की नमाज। सवाल है, वो कौन सा जानवर है जो आसमान की तरफ नहीं देख सकता? जवाब, खिंजीर। सवाल है, खाना खाने के फौरन बाद चाय पीने से कौन सी बीमारी लाहक होती है? जवाब, हड्डियों की बीमारी। सवाल है, कौन सी बुराई अगर जरा बराबर की हो तो इंसान जन्नत में दाखिल नहीं हो पाएगा? जवाब, गुरूर और तकब्बुर। सवाल है, कयामत के रोज मुसलमान किस जानवर पर बैठकर पुल सिरात का सफर तय करेंगे? जवाब, कुर्बानी के जानवर पर। सवाल है, वो कौन से सहाबी थे जिनकी नमाज जनाजा 70 मरतबा पढ़ाई गई? जवाब, हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु। सवाल है, वो कौन सी इबादत है जिसके सवाब की कोई हद नहीं? जवाब, रोजा रखना। सवाल है, किस चीज को याद करने से इंसान जल्दी बूढ़ा होता है? जवाब, गम को।
سوال: بلی کا گھر میں بچے دینا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: دولت آنے کی۔ سوال: کھانا کھاتے ہوئے دانتوں کے نیچے زبان آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: حقیقت میں یہ کوئی خاص چیز کی علامت نہیں، صرف یہ بے احتیاطی کا نتیجہ ہو سکتا ہے۔ سوال: بتائیے کس انسان کے گھر موت کا فرشتہ روزانہ 2 مرتبہ جاتا ہے؟ جواب: ہر انسان کے گھر۔ سوال: کس انسان سے ملنے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ جواب: مہمان سے۔ سوال: جہنم میں عورتیں کس گناہ کی وجہ سے زیادہ ہوں گی؟ جواب: شوہر کی ناشکری کی وجہ سے۔ سوال: ماں باپ کا وہ کون سا گناہ ہے جس کی سزا بچوں کو بھی ملتی ہے؟ جواب: سود خوری۔ سوال: زمین پر سونے سے کون سی بیماری نہیں ہوتی؟ جواب: دل کی بیماری نہیں ہوتی۔ سوال: پہلی مرتبہ سور پھونکا جائے گا تو کیا ہوگا؟ جواب: پہلی مرتبہ جب سور پھونکا جائے گا تو لوگ گھبرا جائیں گے۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جو نبی پاک نے پوری زندگی میں ایک بار بھی نہیں پڑھی؟ جواب: دکھاوے کی نماز۔ سوال: مسلمانوں پر سب سے پہلے کون سی عبادت فرض ہوئی تھی؟ جواب: نماز۔ سوال: قرآن پاک کے کل کتنے نام ہیں؟ جواب: 56۔ سوال: قرآن پاک کی کل کتنی منزلیں ہیں؟ جواب: 7۔ سوال: مسجد حرام میں نماز پڑھنے کا ثواب کتنی نمازوں کا ملتا ہے؟ جواب: 1,00,000 نمازوں کا۔ سوال: قرآن پاک کی کون سی سورت 10 بار پڑھنے سے اللہ تعالیٰ جنت میں ایک گھر بناتا ہے؟ جواب: سورہ اخلاص۔ سوال: گناہ گار لوگ روز قیامت کس چیز میں ڈوبے ہوں گے؟ جواب: اپنے پسینے میں۔ سوال: گناہ سے بچنے کی کون سی 2 صورتیں ہیں؟ جواب: 1 دل میں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا شوق، 2 اللہ تعالیٰ کے سامنے پیشی کا خوف۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں کتنی ازواج مطہرات کا انتقال ہوا؟ جواب: 2 حضرت خدیجہ اور حضرت زینب۔ سوال: خاوند کی وفات کے بعد عدت کتنی ہوتی ہے؟ جواب: 4 ماہ 10 دن۔ سوال: قیامت کے دن کس شخص کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا؟ جواب: پیشہ وار بھکاری کے چہرے پر۔ سوال: کون سے نبی نے وفات کے بعد بات کی؟ جواب: حضرت یحییٰ علیہ السلام۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس مخلوق کو پیدا کیا؟ جواب: فرشتوں کو۔ سوال: دنیا کی سب سے پہلی زبان کون سی ہے؟ جواب: عربی۔ سوال: قیامت کے دن کتنے سوالات کیے جائیں گے؟ جواب: 3 سوالات۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے سالگرہ منانے کی رسم کس نے شروع کی؟ جواب: فرعون نے۔
سوال شیطان کی زمین پر سب سے پہلی ملاقات کس جانور سے ہوئی تھی؟ جواب مچھلی سے۔ سوال کون سا جانور دجال کی سواری ہوگا؟ جواب گدھا۔ سوال کس پھل کا بیج سانپ کے زہر کو ختم کر سکتا ہے؟ جواب کھجور کا بیج۔ سوال کس جانور کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب اونٹ۔ سوال وہ کون سا جانور ہے جو چھلانگ نہیں لگا سکتا؟ جواب ہاتھی۔ سوال وہ کون سا جانور ہے جس کا دل سر میں ہوتا ہے؟ جواب سمندری گھوڑے کا۔ سوال کون سا جانور ہے جس کا بچہ 100 کلو وزن کے ساتھ پیدا ہوتا ہے؟ جواب بلو وہیل۔ سوال دنیا میں سب سے مہنگا دودھ کس جانور کا ہوتا ہے؟ جواب گدھی کا دودھ۔ سوال جب ماں کی دعا اثر کرتی ہے تو کون سی نشانی ظاہر ہوتی ہے؟ جواب جب ماں کی دعا اثر کرتی ہے تو قسمت بدل جاتی ہے اور بند راستے خود بخود کھلنے لگتے ہیں۔